تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. ملک فرحان بھائی ظفری کا میچ کل تھا, وہ پری کوارٹر میچ خرم سے ہار گئے ہیں. راجا جی بالر نام کیا؟ حمزہ. بال کریں گے مانی کو, مانی کل تیمور مرزا ان کا ساتھ دیں گے. سنم اقبال کل کل کے دن کا تیسرا میچ ہوگا, تیمور مرزا ورسز سنم اقبال. اچھی بال, پانچ بالیں مزید 23 رنز چاہیے. موٹا کے اوپن ہے آصف موجو اور کامل خان. وعلیکم السلام بھائی. ضیا بھائی مشکل ہے, پانچ بالوں پہ 4 چھکے چاہیے. اچھا بال, گراؤنڈ شاٹ, فیلڈر موجود راجا وسیم. اچھی فیلڈنگ راجا وسیم کی, 4 بالیں مزید 22 رنز چاہیے. نومی ملک بھائی تیری بھائی اس بار باؤنڈری پہ فیلڈنگ کر رہے ہیں, انشاءاللہ آپ کا زیادہ سلام دوں گا, ضرور دوں گا. عثمان زین بھائی وسیم لفٹی نہیں ہے. چار بالا 22 سکور, نو بال سادی چھکا, نو بال سادی چھکا, 4 بالے مزید 15 رن چاہیے. بلال غسری بھائی فائنل اس کا اتوار یا سوموار والے دنوں کا, ابھی ڈیٹ کنفرم نہیں ہے کیونکہ انتظامیہ کے تقریباً 80% ممبرز اتوار والے دن بزی ہوں گے. دیکھتے ہیں کہ وہ اتوار والے دن میچ کرواتے ہیں یا نہیں کرواتے. اچھی شاٹ, تین بالے 9 رن چاہیے مزید. قاضی اسد بھائی مسرال کے اوپن ہیں خرم کالا اور حسن چکوال. فیصل عباس بھائی صغیر خان کا میچ کل ہے, 3 بالوں پہ 9 رن چاہیے. ابھی تک فانی نہیں کھیل رہے عمران چندا. وائٹ بال, 3 بالیں 8 رن چاہیے مزید. ویدر کے بھائی باسط لیفٹی نہیں آئے آج, انہوں نے کڑھائی کی طرف سے کھیلنا تھا لیکن وہ آج نہیں آئے. ان کی جگہ عامر چٹا ہے ٹیکسلا سے. نہیں وحید ارشد بھائی غفار گوگا نہیں ہے. اگلا میچ ہے قاضی رحمان موٹا ورسز بابر رحمان مصریا. سامنا کریں گے حمزہ کا. اچھی بال, 2 بالے 8 رنز, 2 بالے 8 رنز. یقیناً سنسنی خیزی بڑھتی جا رہی ہے اس میچ کی. دونوں پلیئرز بالر اور بیٹسمین دونوں کا کڑا امتحان ہے. جی جی, دیکھتے ہیں کون سا پلیئر اپنی ٹیم کو یہ میچ جتوانے میں کامیاب رہتا ہے. میں 10 منٹ بعد آپ کال کریں. 2 بالوں پہ 8 رن درکار ہے کپے بنانا کی ٹیم کو. سر میں اس کا موبائل میرے پاس ہے. 6 رن, 1 بال 2 رن چاہیے مزید یہ میچ ون کرنے کے لیے کھبا بڑالا کو. ہلو, شاٹ کھیلا اس لیگ سائڈ کی جانب 6 رن کے لیے. ایک بال پہ مزید 2 رن درکار. عبید برکی بھائی عمیر مردان کا میچ اس میچ کی ونر سے ہوگا. اگلے راؤنڈ کا دوسرا میچ ہے, یہ اس راؤنڈ کا آخری میچ ہے اور اگلے راؤنڈ کا دوسرا میچ ہوگا. عمیر مردان ورسز ونر. سنسنی خیز میچ, 1 بال 2 رن چاہیے مزید. دیکھیں شہاب بھائی کون جیتا ہے. ابھی تک عمران چندہ نے کافی دھواں دار بیٹنگ کی ہے, تقریباً 10 چھکے لگا چکے ہیں اس اننگ میں. ویلکم ویزر بھائی. یہ
स्पिन लुम्बर भाई की जान से। मिस फी ये मैच थप्पा बड़ाला ने विन कर लिया है। टूर्नामेंट की हार्ड फेवरेट टीम आउट, टूर्नामेंट से आउट। कोलिया अमित इस टूर्नामेंट से आउट हो चुकी है, लेकिन किस्मत की देवी मेहरबान हुई। टूर्नामेंट की हॉट फेवरेट टीम टेरी इस्लामाबाद और उमर भाई शेखुपुरा इस टीम से इस टूर्नामेंट से आउट हो चुके हैं। 83 रन का टारगेट चेज करना था, 77 रन बनाए हैं इमरान चंदा ने। मिलते हैं आपको नई वीडियो के साथ।